زانے یہ گو عدنان صاحب ڈانسر پرون ڈانسر تو عدنان عدنانا یہ کن وچتا ہے تو آج کا ولاگ ہم یہی سے اسٹارٹ کریں گے آج مجھے عدنان کے ساتھ جانا ہے گھومنے ہاں سر اٹس لائک اے صوفہ ڈپارچر پہ کتنے بجے سر آپ کا ڈپارچر ترے ساڑھ ترے وات عدنان جگر عدنان ریورسس من شکر ون کھال مے دوپس اکی ون عدنان ریورسس من شکر کر بابا سی اتنا آئے مز چھ ولٹ نفر یہ تیزاب کیا بلائی لگائی تیزاب تیزاب دیکھو سر جی جو یہ لیک ہے نا اس لیک کا نام ہے کمل لیک مئی جون کے اندر ہوتا ہے کمل کا پھول لاکھوں پھول ہوتا ہے اس میں ہاں ابھی یہ کمل نام ہے ابھی کچھ بھی نہیں ہے جھیل میں پورا بھرا ہوا ہے ہاں ابھی تو برف گر جاتا ہے نا ہاں یہ جم جاتا ہے نا پھر ادھر بچوں لوگ فٹ بال کھیلتا ہے بیٹ بال کھیلتا ہے اس لیک کے اندر ہاں اس ٹائم ہمارا کام نہیں ہوتا ہے شکارے کا اس ٹائم میں ہم گاؤں کا کام کرتا ہے دیکھو سر جی جو وہ ٹاور ہے نا اس کے نیچے وہ مندر ہے شیکرا چلی ہاں ہاں ادھر وہ راجیش کھنہ نے گانا گایا ممتاز اور پروینا بھابھی نے جاجو شنکر کانٹے نہیں لگے کنکر وہ پیالا تیرا نام کر دیا ہاں اسی لیک میں گایا تھا اور گلمرگ میں گایا تھا ہاں تو اس شکارا رائڈ کے بعد میں چلا گیا تھا جموں میں اس نمبر ودمت تو جب میں جموں گیا پیچھے سے راستہ ہی بند ہو گیا تو میں برابر 3 دنوں کے لیے جموں میں ہی تھا تو اب میں آ گیا واپس اور ان 3 دنوں میں میرا برتھ ڈے اسکپ ہو گیا تو اب دیکھتے ہیں اب میری بہن نے ارتقا نے لایا ہے کیک میرے لیے تو اب دیکھتے ہیں کیا ہے بولا کچھ سرپرائز ہے تو فائنلی ہم پہنچ چکے ہیں یہاں الفتہ کیفے تو یہاں پر میرا برتھ ڈے سیلیبریٹ ہوگا پوسٹ پونڈ برتھ ڈے ان کیا یہ کرمت بچس اور اب دیکھتے ہیں کہ کیسا ہے ذرا اس کو کھولو ییٚمیُک مطلب گوٚو بہٕ چھُس سِنگر ییٚمیُک مطلب گوٚو بہٕ چھُس ڈرٛایوَر صحت چھِ اِنووُک لوگو ووگو بَنٲیِتھ یہ میرا بٔرتھ ڈے کیک ہے اور یہ رہی میری بہن اس کو بہت غصہ ہے ارتقا غصہ کیوں ہے تجھے یہ میں نے تمہارے لیے کیک لایا تمہیں چہرے پہ مارنے کے لیے سچی میں تمہیں آئے گا دھوکا دیا 2 دن سے برتھ ڈے منائیں گے برتھ ڈے منائیں گے بانے نیبر کن رب باپ ڈے مچا ژٕ وٕچھ گٲڑۍ کیٛاہ چھےٚ أمۍ بَنٲومٕژ ژٕ وٕچھ ٹٲر کَتہِ زَن چھِ یہِ ڈِگڈول چھِ رَبہِ منٛز گٔمٕژ پھٔسِتھ گٲڑۍ وَللہ وٕچھِ نہ أمۍ چھِ واریاہ اَصٕل کیک بہٕ چھِ مَزاق یہِ کیٛاہ چھِ اِنووُک لوگو یہِ چھےٚ پٔتھۍ کِنۍ گٔمٕژ رَبہِ منٛز بنٛد گٔمٕژ بہت اچھا وہ بھی میری بہن ہے دونوں
ٹٲرے چھِ اتھ گوٚمُت اور زَن چھِ یہِ ڈِگڈول چہِ رَبہِ منٛز پھٔسِتھ پنتھال چہِ رَبہِ منٛز یہِ چھے پٔسۍ آمٕژ یِم چھِ کَنہِ آمژٕ اوترٕ چھِ یِم پنتھال وَس یِم چھِ تِمے اتھ پتھر گولڈن کلر یِم حظ گٔے بےٚ گٲر دوس أکۍ تہِ چھُنہٕ مےٚ کیٚنٛہہ اوٚنمُت ذرا کیاہ تھوڑا سا کھایا دکھا تو کتنا کھاتی ہے کھا کھا کے فٹ بال جیسی ہو گئی ہے تو عجیب جانور ہے کتنا بھی کھائے پھر بھی بھوکی رہتی ہے میں دیتا آرڈر دیکھو میری بہن کھا رہی ہے بریانی اس کو آپ سب جانتے ہی ہوں گے یہ وہ ہے رگبی کوچ یہ رگبی کوچ ہے میری بہن یہ پبلک فگر ہے ہاں گئی میری دوز مزہ آ گیا بس اتنا اونینز بھی پیاز بھی تو الف کیفے سے ہم نکل گئے اب آ گئے ہم زیرو ان تو اتھر بھائی نے بولا کچھ فروٹ 365 کھائیں گے کچھ پتا نہیں کیا ہے بہت مزہ ہے میں بھی پہلی بار ہی دیکھوں گا ہم نے بہت بار کھایا نہیں مجھے پہلی بار جی ذرا ہیلو کرو ہیلو کرو ہیلو ہیلو دیکھو میری بیٹی ہیلو کرے ذرا پھر سے بولو ہیلو ہیلو بولو سے ہیلو کیا بولتے ہیں اس کو ارتقا فروٹ 365 فروٹ شیک ہے کیا تھا مطلب اب میں فائنلی گھر پہنچ گیا سہیل بھائی کو بھی گھر پہ ڈراپ کیا اور اتھر بھائی کو بھی تو اب بہت لیٹ ہو گیا تو اس ولاگ کو میں اب یہی اینڈ کر دیتا ہوں ایکچولی یہ ولاگ جو ہے نا یہ 5-6 دنوں کا ہے میں جموں میں ولاگ نہیں بنا پایا کیونکہ وہاں پر میری حالات بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی وہاں پر گاڑی میں ہی سونا پڑا کیونکہ وہاں پر پورے ہوٹلز بک تھے کیونکہ وہاں پر بہت زیادہ فلو تھا کیونکہ روڈ بھی بند تھا نا 3 دنوں کو تو اب میں انشاءاللہ اس ولاگ کو کل اپلوڈ کرتا ہوں باقی السلام علیکم